مانی ہزار منتیں، رد نہ ہوئی بلائے دل، درد اور بڑھ گیا جوں جوں جی کی دوائے دل، میری طرح خدا کرے تیرا بھی کسی پہ آئے دل، تو بھی جگر کو تھام کر کہتا پھرے کہ ہائے دل، عاشق نامراد کی قبر پہ تھا لکھا ہوا، جس کو ہو زندگی عزیز وہ نہ کہیں لگائے دل۔